أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب وزیر بلدیات، ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن، ڈپٹی انسپکٹر آف اسکولس، ہیڈ ماسٹر ہائی اسکول گدائی، اساتذہ کرام، ماجی سامعین اور میرے ہم سفر ساتھی، السلام علیکم. تعلیم کی بغیر بولتا رہیے. جناب صدر، آج میری تقریر کا موضوع تعلیم کے بغیر نجات پاکستان ملنا ممکن ہے. جیسے ہر جیسا اور انسان تسلیم کرتا ہے اللہ کا بول مانے کی مجھے مار لے مارا تاکہ علم اخلاق سے لوگوں کو آرا سکا سکے. میرے ساتھی، علم ہی سے انسانی تخلیق کا مقصد پیدا کرنے تک انسان صحیح معنوں میں رنگ بو کو گلو گزار بناتا ہے. سر نے کیا خوب کہا ہے، یا رب تیرے دربار میں فریاد ہے میری، یا رب تیرے دربار میں فریاد ہے میری، تو علم کے ان نور سے روشن مجھے کر دے. ناجی شامی، علم کے بغیر کوئی انسان زندگی کو جانور اور ویشو کی طرح لوٹا کر دنیا سے بھیجا رہا ہے، کھڑے آتا پھر چلا جاتا. جناب والا، تعلیم کے بغیر کوئی ملنگ نہیں کو سال بن سکتا اور نہیں ترقی اور کامیابی کی طرف بڑھ سکتا ہے. میرے ساتھی، تعلیم میدان میں دوسرے کے مقابلے میں بہت پیچھے ہیں، اسی لیے تعلیم میدان میں بڑی قربانی کی ضرورت ہے تاکہ ہم اور آپ دوسروں کے برابر کر علاقائی اور ملکی ترقی میں قوم کی مدد کر. میرے ساتھیوں، آئے آج ایسے کہتے ہیں کہ ہم اپنی تمام توانائی اصول صرف علم کے لیے کریں گے. آخر میں میرے ساتھیوں، آخر میں میں ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں. اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق، اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق، جب اپنی ماں کی گود سے دودھ پیا کیا کرتے ہیں. ساتھیوں، اسلام زندہ باد. پاکستان زندہ باد. مجھے نیند آ رہی ہے، کیا مجھے سویا ہوگی.